ایسے شاعر کو آپ کے روبرو کروں جو بہت ہی خوبصورت لب و لہجے کا مالک ہے، ہمارے دیار میں پہلی بار تشریف لائے ہیں، آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ اسے اتنا نوازی، اپنی محبتوں سے اتنا نوازیے کہ آپ کی محبت اسے دوبارہ آپ کے اختیار میں کھینچ کر کے لے کر کے آئے۔ ڈاکٹر رئیس احمد نعمانی جو علی گڑھینس ہیں، ان کے شعر کے ساتھ میں اس شاعر کو دعوت سخن دینا چاہتا ہوں کہ نظر اہل جہاں کی بس زمین سے آسمان تک ہے، نظر اہل جہاں کی بس زمین سے آسمان تک ہے، رسائی آپ کی سمجھے گا کیا کوئی کہاں تک ہے، رسائی آپ کی سمجھے گا کیا کوئی کہاں تک ہے، محبت کے لیے لازم ہے آقا کی اطاعت بھی، محبت کے لیے لازم ہے آقا کی اطاعت بھی، نتیجہ کیا اگر دعویٰ فقط حسن پایا تک ہے، شرف پایا ہے، شرف پایا زبان نے اور قلم نے، ان کی مدحت کا بلندی دیکھیے میرے مقدر کی کہاں تک ہے۔ آئیے حضرات جناب کال کلیم تاری صاحب سیدن پوری جو بہت ہی میں ناز شاعر ہے، ناتیہ کلام کا بہت بڑا بہت ہی مشہور معروف نام ہے، میں اسے آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں۔ کلیم تاریخ سیدن پوری، دل صاحب کہاں جا رہے ہیں؟ بھئی اب جو ہے ہماری فہرست میں صرف دو نام رہ چکے ہیں، بہت ہی معتبر نام ہے، ایک جناب اسد آزمی صاحب اور ایک جناب دل خیر آبادی صاحب۔ محترم حاضرین محفل السلام علیکم۔ ارے دل صاحب آپ آ جائیے ورنہ بڑا مہنگا پڑ جائے گا یہ۔ ہاں باپ تو جا رہے ہیں جی، پہلی بار آپ کے دیار محبت میں غفران شکیل صاحب کے حکم پر میری حاضری ہوئی، اور واقعی شام سے لے کر اب تک کیا ہو رہا ہے شکیل صاحب ادھر دیکھیں کیا بھائی آپ؟ جی جی بھائی دیکھیے سنجیدگی کا ماحول بنائیے، جو لوگ ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں ان کو دیکھنے دیجیے۔ آج رات آپ نے اشارہ سنا ہے، ابھی آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ان آخری ایام میں آخری لمحات میں تھوڑی محبتیں اس سمت میں، اس سمت میں جو طلبہ ہیں وہ سنجیدگی کا ماحول بنائے، وہ آپ کی شان کے خلاف ہے، آپ کے وقار کے خلاف ہے۔ بھائی آ جاؤ آ جاؤ جی، میں پڑھتا ہوں میں پڑھتا ہوں۔ جی جی آج کی یہ بزم اس ذات گرامی سے منسوب ہے جس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ سارے دنیا کے درختوں کے قلم بن جائیں، سارے دنیا کے درختوں کے قلم بن جائیں اور مصروف عمل ساری خدائی ہو جائے، پھر بھی ممکن نہیں توصیف رسول اکرم۔ کیا بات ہے بھائی، پھر بھی ممکن نہیں توصیف رسول اکرم، بہت اچھا، عنایت ہو کلیم صاحب۔ میں یہاں سے پڑھوں بھائی اجازت ہے؟ جی جی عنایت پڑھتا ہوں بھائی۔ اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا، کیا بات ہے کیا بات ہے بھائی، اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا، اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا، اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا، اس سے بھی عطا ہے سلام مصطفیٰ کا، اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا، اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا، اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا۔ ہاتھ جوڑ کے دوں آپ بیٹھ جائیں، ہاتھ جوڑنا صحیح نہیں، نہیں اصل میں آپ ڈھل گئے سارے، نہیں قربانی ہو رہی ہے، تھوڑا سا آپ آپ کا ہاتھ بنا۔ جی جی عنایت عنایت کلیم صاحب عنایت۔ اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا، اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا، جو خود گنگریز کو کلمہ پڑھائے اور
مصطفیٰ کا اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا شعرا اکرام کی بھی ذمہ داری بنتی ہے ان آخری لمحات میں تھوڑا سا ساتھ دیں. میں حاضر کرتا ہوں. عنایت ہو عنایت ہو کلیم صاحب بہت اچھا پڑھ. اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا تھی تپتی زمین اور سینے پہ پتھر ستم پر ستم اٹھا رہے تھے ستم بھی تپتی زمین اور سینے پہ پتھر ستم پر ستم اٹھا رہے تھے ستم بلال نبی بھی کہتے تھے ہس کر جاری ہی رہے گا لب نام مصطفیٰ کا اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا زندہ باد بہت اچھا مقام مصطفیٰ کا اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا. یہ جو حضرات ساتھ دے رہے ہیں علماء اکرام اور دیگر حضرات کھڑے ہیں ان کی بھی ذمہ داری بنتی ہے تھوڑا سا آپ حضرات ساتھ دیں. میں بھی حقدار ہوں آپ کی توجہ کا. میں حاضر کرتا ہوں سماعت کریں. اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا. آج جو یہ پروگرام سجایا گیا ہے اراکین کمیٹی کے حوالے سے ایک بند پڑھتا ہوں انشاءاللہ تعالی آپ سب کی مجھے دعائیں ملیں گی. یتیموں کو اپنے گلے سے لگاؤ جو بھوکا ہو تم اس کو کھانا کھلاؤ. یتیموں کو اپنے گلے سے لگاؤ جو بھوکا ہو تم اس کو کھانا کھلاؤ. یتیموں کو اپنے گلے سے لگاؤ جو بھوکا ہو تم اس کو کھانا کھلاؤ. پڑوسی کو اپنی مہر کس سٹاؤ امت کے لیے ہے یہ پیام مصطفیٰ کا اللہ یہ مقام مصطفیٰ کا اللہ. بہت اچھا بھائی کلیم صاحب زندہ باد مصطفیٰ کا اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا. شکیل صاحب میں بہت کچھ سوچ کے آیا تھا لیکن وقت اس بات کی اجازت نہیں دیتا. میں نے یہ تین بند پانچ بند ہیں اس میں میں نے تین بند پڑھے. میں اس کو یہاں پہ روک کر ایک نظم کے دو تین شعر اور پڑھتا ہوں اور اپنی جگہ لیتا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں ایک نظم ہے میں پڑھنا چاہتا ہوں انشاءاللہ تعالی آپ سب کی مجھے دعائیں ملیں گی. پوری توجہ سے علماء اکرام اور طلبہ حضرات سب کی دعاؤں کا طالب ہوں. میں یہاں سے پڑھتا ہوں. جی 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 عنایت شعرا اکرام بھی عنایت. جان دل سے فدا ہے جو سرکار پہ جان دل سے فدا ہے جو سرکار پہ جان دل سے فدا ہے جو سرکار پہ وہ حضرت عمر ہے وہ حضرت عمر بات صدیق ہے جو بہت معتبر بات صدیق ہے جو بہت معتبر وہ ہے حضرت عمر ہے وہ حضرت عمر. یہاں سے بند پڑھتا ہوں سماعت کریں بطور خاص. یہ شرف ہوئے کسی کو میسر نہیں اتنا پیارا کسی کا مقدر نہیں. یہ شرف ہوئے کسی کو میسر نہیں یہ شرف ہوئے کسی کو میسر نہیں اتنا پیارا کسی کا مقدر نہیں. جن کو مانگے دعاؤں میں خیر البشر وہ ہے حضرت عمر اے وہ حضرت عمر وہ ہے حضرت زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد حضرت عمر وہ ہے حضرت عمر ہے وہ حضرت عمر.
भाई इस बात के गवाह हैं, पूरे हिंदुस्तान में बड़ी मोहब्बतों से सुना जाता है और मैं इसी उम्मीद के साथ पढ़ता हूँ आपके दरमियान। पढ़े लिखे हजरत तशरीफ रखते हैं, मैं हाजिर करता हूँ पूरी ईमानदारी के साथ। अगर शेर दोस्तों वाकई आपके दिल को छू जाए तो आपकी दुआएं चाहूंगा, हाजिर करता हूँ मोहब्बत क्लास में। वो है हजरत उमर, है वो हजरत उमर। बहुत प्यारा शेर अब तक पहुंच रहा है, समाज करें। वो है हजरत उमर, है वो हजरत उमर, जिन पे अल्लाह की, जिन पे अल्लाह की खास रहमत हुई, जिनकी बेटी किया खास निस्बत हुई, जिन पे अल्लाह की, जिन पे अल्लाह की खास रहमत हुई, जिनकी बेटी किया का से निस्बत हुई, बन के दूल्हा गए, बन के दूल्हा गए, बन के दूल्हा गए, खुद नबी जिनके गए। हजरत उमर, ए वो हजरत, बहुत अच्छा भाई कलीम साहब, बहुत अच्छा, माशाल्लाह। वो है हजरत उमर, वो है हजरत उमर, है वो हजरत उमर। जलजला जिसने आया है ईरान में, दहशत दिल किया भी है शैतान में। जलजला शैतान में, कुफुर पे आज भी, कुफुर पे आज भी जिनका छाया है डर, वो है हजरत उमर, है वो हजरत। बहुत अच्छा भाई कलीम साहब, है हजरत उमर, है वो हजरत। बहुत अच्छा भाई, आखिरी आखिरी इस बंद इस नज्म का पढ़ के अपनी जगह लेता हूँ। बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बतों का, आपकी मेहमान नवाजी का। मैं हाजिर करता हूँ समाज। जी जी, अनायत। वो है हजरत उमर, है वो हजरत उमर, सैयद अंबिया के जो पहलू में है, के बाजू में है, सैयद अंबिया के जो पहलू में है, और जो सिद्दीक अकबर के बाजू में है, हुजूरे आयशा, हुजूरे आयशा में जो है जलवा गए, वो है हजरत उमर, है वो हजरत। बहुत अच्छा भाई कलीम साहब, हजरत उमर, वो है हजरत उमर, वो है हजरत उमर, है वो हजरत उमर। बहुत अच्छा भाई।